بالله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. تو آج پریا ملک کی رائے ہے کہ آج کا ٹاپک اسٹریس ہوا, ہاؤ ٹو ڈی اسٹریس, یہ کیسے جہاں تک میرا تجربہ ہے اس چیز کو آج کل اسٹریس کہا جاتا ہے, وہ کوئی نگیٹو فنامنا نہیں ہے. عام طور پر اس کو لوگ لیتے ہیں نگیٹو فنامنا کے طور پر. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پازیٹیو فنامنا ہے. اسٹریس کا تجربہ جو ہوتا ہے وہ ہمارے نیچر کا ایک پارٹ ہے, ہمارے نیچر کا ایک پارٹ ہے. ہماری زندگی ایک تو ہے کہ وہ نارمل طریقے سے گزر رہی ہے وہ, لیکن کبھی ہماری زندگی میں کچھ ایسے حالات پیش آتے ہیں کہ وہ اسٹریس بن جاتے ہیں. یعنی زیادہ دباؤ پڑتا ہے ہمارے مائنڈ پر. تو میرا تجربہ یہ ہے کہ وہ ایک ڈیجیٹل پروسیس ہے, وہ کوئی نگیٹو تجربہ ہے ہی نہیں. وہ ایک نیچرل پروسیس ہے. یہ ہمارا جو باڈی وجود ہے, ہماری جو پرسنالٹی ہے, وہ کچھ چیزیں کریٹ کرتی ہے ابنارمل طور پر. ہم تو اسی کو ہم کہہ دیتے ہیں اسٹریس. اسٹریس میں کہوں گا کہ باہر کی چیز نہیں ہے, ہمارے اپنے شخصیت کا ایک پروڈکشن ہے, یعنی کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں جو بظاہر ان کے سلوک سے نہیں ہوتا ہے, وہاں ہماری جو پرسنالٹی ہے وہ انہانس کرتی ہے ہمارے اپنے وجود کے اندر جو چلتا رہتا ہے اس کو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس وقت ہماری پرسنالٹی زیادہ ڈیپر سینس میں سوچنے لگتی ہے. وہ کریٹو سولوشن چاہتی ہے نکالنا, ہم پر جو بیتتا ہے اس کا کوئی نیا سولوشن, کوئی کریٹو سولوشن. مثلاً میں ایک چھوٹا سا تجربہ اپنا بتاتا ہوں. ہے تو بہت چھوٹا سا وہ, لیکن میری زندگی میں وہ بہت انوکھا واقعہ تھا. میں جہاں رہتا تھا
جس گاؤں میں, اس گاؤں کے گاؤں سے تقریباً 2 میل کے فاصلے پر بازار تھا, سرابیر کا بازار. تو ہم کبھی کبھی وہاں جاتے تھے اپنے کام سے. تو ایک بار کا تجربہ ہوتا انیکا بتاتا ہوں آپ کو, کہ ہمارے جو بڑے بیٹے ہیں ظفر اسلام, ان کو لے کر میں روانہ ہوا اپنے گاؤں سے بازار کی طرف, سامیر کی طرف. تو ہمارے جو بیٹے تھے وہ ایک چپل پہنے ہوئے تھے, جب ہم جا رہے تھے تو ایک چپل بیچ میں پڑتی تھی ایک ندی. ندی کے پاس جب پہنچے تو کسی وجہ سے اس کی وہ ٹوٹ گئی. ایگزیکٹ اس کا جو نام ہے مجھے یاد نہیں آ رہا. بار وہ ہوتا ہوا یہ کہ جب ہم وہ دونوں پہنچے ندی کے پاس, ندی پار کر کے ہمیں جانا تھا سرامیر. تو وہ جو تھی وہ ٹوٹ گئی. اب وہ جب ٹوٹ جائے, اسٹریپ ٹوٹ گیا, تو اب وہ جب ٹوٹ گیا وہ جب ٹوٹ جائے تو انگوٹھے کی پکڑ میں نہیں رہتا, وہ انگوٹھے الگ ہو جاتا. وہ تو مجھے جانا تھا سرامیر, اور جانے کے لیے کوئی وہاں کوئی سادھن نہیں تھا, نہ کوئی اس زمانے میں وہاں کچھ ایسا نہیں تھا کہ وہاں کچھ کوئی سادھن ہو. روڈ تھی نہیں, روڈ نہیں تھی. تو وہ الگ ہو گیا, الگ ہو گیا. تو اب میرے مائنڈ پر ایک اسٹریس پڑا کہ اب کیا ہوگا, اب کیسے یہاں سے شاید تک سے جائیں گے ہم. تو ایک حدیث ہے کہ اللہ سے مانگو یہاں تک کہ اگر تمہارے جوتے کا کیا ہے وہ حدیث, حتیٰ کہ تسمہ ٹوٹ جائے تو اس کو ہی مانگو. پتہ وہ تو موشی کے پاس جانے سے پڑتا ہے, حدیث میں کہ مانگو. تو مجھے وہ حدیث یاد آئی اور میں نے دعا کرنا شروع کیا کہ خدا میں کیا کروں, یہاں تو کوئی موتی نہیں, کوئی آدمی نہیں. تو ظفر اسلام نے کیا کیا, میں نے اسے کچھ کہا نہیں, میں تو دعا کرتا تھا کہ خدا تسمہ ٹوٹ گیا اب کیا کروں بیچ راستے میں. تو ظفر اسلام نے کیا کیا کہ ان کے دل میں کچھ آیا ہوگا تو چپل جو تھا وہ ہاتھ میں لے لیا, ہاتھ میں ننگے پاؤں ہو گئے اور چپل ہاتھ میں لے لیا اور چلنے لگے. تو میں نے انہیں کچھ ٹوکا نہیں کیونکہ میں کچھ کرنے کی کوشش میں تھا نہیں. تو ہم لوگ اسی طرح چلتے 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 سامیر پہنچے, سامیر پہنچے جو وہاں سے تقریباً شاید 2 میل کے فاصلے پر تھا. تو یہ ایک تجربہ ہے کہ جب اسٹریس پڑا میرے مائنڈ پر تو میں نے کچھ کیا نہیں, بس دعا کرنے لگا. تو دعا اس کا سروس بن گئی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمیشہ آدمی یہی کرے,
یہ ایسا نہیں ہے. تو ان کے دل میں آ گیا بس, یعنی جوتے کا تسمہ کہیں آسمان سے ٹپکا نہیں, ان کے دل میں آ گیا کہ چلو بھائی تھوڑی دیر چلنا ہے, ہاتھ میں لیتے ہیں وہاں تو موچ مل جائے گا. یہ بھی ایک سلوشن ہے. تو میں سوچتا ہوں کہ جب ہمیں کوئی اسٹریس پڑے تو اسٹریس جو پڑے تو ہمیں یہ چاہیے کہ اللہ سے دعا کریں. تو کیا ہوگا کہ پرابلم کو مینیج کرنے کا کوئی فارمولا مائنڈ میں آ جائے گا. اور بھی میرے واقعات ایسے ہیں کہ دعا کرنے سے کوئی فارمولا ذہن میں آ گیا. تو میں سمجھتا ہوں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جب بھی کوئی بات ہو تو آپ دعا کیجیے اور جھٹ سے وہاں کوئی فرشتہ آ کر کے ٹھیک کر دے گا. نہیں, کوئی فارمولا مینیج کرنے کا کوئی فارمولا اس کو سالو کرنے کا ذہن میں آ جائے اللہ کی توفیق سے. تو اسٹریس اگر ہو تو آدمی کو گھبرانا نہیں چاہیے. اصل میں سمجھتا ہوں کہ اصل جو بات ہے وہ یہ نہیں کہ کوئی جیسے ہمارے ساتھ ہوا تو کوئی تسمہ وجود میں آ گیا, ایسا نہیں ہوگا. نہیں, آپ کے مائنڈ میں کوئی سلوشن ڈھونڈ لے گا, چلو ایسا نہیں ایسا کرتے ہیں. جیسے ہمارے وہاں کا ایک واقعہ یاد آتا ہے امریکہ کا, کیلیفورنیا کا. تو ایک صاحب ہیں وہاں, صغیر اسلم صاحب. تو میں ان کے گھر پر ٹھہرا ہوا تھا کیلیفورنیا میں. تو ہم نے یہ طے کیا کہ کل ہم چلیں گے, یعنی شام کو یہ بات ہوئی کہ کل ہم چلیں گے سائٹ سینگ کے لیے, کیلیفورنیا میں سائٹ سینگ کے لیے. تو صبح کو جب میں جب صبح ہوئی تو وہ بہت بہت ہی ڈسپلن تھا ان کے اندر, اور ڈسپلن والے آدمی تھے, پاکستان کے تھے وہ, لیکن ڈسپلن بہت تھا ان کے اندر. تو صبح اس کو فجر کی نماز پڑھ کر کے ایک دم میرے ان کے ہمارے کمرے میں ٹھہرا تھا, وہ آئے کھڑے ہو گئے کہ میں بالکل تیار ہوں. لیکن صبح کو نہا کر کے کپڑا بدل کر کے سب کر کے کھڑے ہو گئے. میں ابھی میں تقریباً بھول بھی چکا تھا. تو مجھے تھوڑی شرمندگی ہوئی. تو انہوں نے ایک بہت اچھا فارمولا بتایا. انہوں نے کہا کہ چلو یہ بھی ٹھیک ہے, مطلب آج نہیں جائیں گے, کبھی اور جائیں کسی اور دن جائیں گے, چلو یہ بھی ٹھیک ہے. تو مائنڈ نے اس کو ایک فارمولا ایجاد کر لیا. میں سمجھتا ہوں جب مائنڈ پہ اسٹریس پڑا, مائنڈ پر جب اسٹریس پڑا تو مائنڈ نے زیادہ سوچا, زیادہ سوچا تو اس کو ایک فارمولا سمجھ آ گیا کہ چلو یہ بھی ٹھیک ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹریس جس کو کہتے ہیں وہ ہے مائنڈ کو کچھ زیادہ ایکٹیویٹ کرنا, یا مائنڈ کا کچھ زیادہ ایکٹیویٹ ہو جانا. تو اس موقع پر اگر آپ کا مائنڈ زندہ مائنڈ ہے تو نئے نئے فارمولے تلاش کر لے گا, جیسے انہوں نے کہا کہ چلو یہ بھی ٹھیک ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹریس کوئی نیگیٹو ایکسپیرئنس نہیں ہے, بلکہ وہ پازیٹیو ایکسپیرئنس ہے. یہ میرا
تجربہ احباب حضرات فرمائیے. مولانا, بٹ جب ہم اسٹریس میں ہوتے ہیں, جس چیز سے ہم کو اسٹریس ہوتا ہے اس سے الگ ہو کر ہم سوچ نہیں پاتے اس ٹائم پہ. تو وہی تو میں نے کہا کہ اسٹریس سے الگ ہو جائیے. میں نے الگ کیا اپنے آپ کو حدیث سے یاد کر کے, صرف سب سب یاد کیا کہ چلو کسی اور چلے جائیں گے, آ جائیں تو کل صحیح. تو بہت اچھا فارمولا یہ ہے کہ چلو یہ بھی ٹھیک ہے, جو ہو گیا اس کو ہم کہیں کہ چلو یہ بھی ٹھیک ہے, تو فوراً اسٹریس ختم ہو جائے گا. اور دیکھیے ایک بات بجے کو کہوں گا کہ اسٹریس جو ہے کوئی ایون نہیں ہے. اسٹریس ڈانسز یور کریٹیوٹی. اسٹریس آپ کے مائنڈ کو کریٹیوٹی کو بڑھاتی ہے. یعنی اسٹریس کا تجربہ اگر آپ کو ہو تو آپ کا مائنڈ کچھ زیادہ کریٹیو ہو جائے گا. یہ تو میرا بار بار کا تجربہ ہے. اٹ انہانسز یور انہانسز دا کریٹیوٹی آف مائنڈ. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹریس کو کبھی بھی نگیٹو اسٹریس میں نہیں لینا چاہیے, کیونکہ وہ مائنڈ کو زیادہ ایکٹیو بناتا ہے, مائنڈ کی ایکٹیویٹی کو اور تیز کرتا ہے. اس طرح سے مائنڈ کے اندر کریٹیوٹی بہت بڑھ جاتی ہے. یہ اسٹریس والا فارمولا پہلے میں سمجھتی نہیں تھی, بس جیسے غصہ آ گیا تو مجھے, جب میں چھوٹی تھی تب بھی میں اور زیادہ کام کرنے لگتی تھی, لیکن میں سمجھتی نہیں تھی کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب غصہ آتا ہے تو میں اور زیادہ کام کرتی ہوں. اب سمجھ میں آیا کہ جب اسٹریس ہوتا ہے اگر اس کو ہم پازیٹیولی لیں, نگیٹیو نہ ہوں, تو ہماری مائنڈ میں بہت زیادہ انرجی آ جاتی ہے, اور اس کو ہم پازیٹیو استعمال کریں اور نئے نئے سلوشن سمجھ میں آتے ہیں اس سے. تو یہ بہت ہی سمجھ میں آیا آج یہ بات. مولانا, آر اینگر اینڈ اسٹریس ٹو سملر تھنگس؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ہم نہیں کہہ سکتے, لیکن اس معنی میں وہ سملرٹی ہے کہ دونوں تجربے میں آپ کے مائنڈ کی ایکٹیویٹی بڑھ جاتی ہے. مائنڈ کو دونوں حالتوں میں زیادہ ایکٹیویٹی بڑھانے والا ہے, یہ میں کہہ سکتا ہوں. مولانا, آئی ہیو آلویز نوٹسڈ ون تھنگ دیٹ وین آئی ایم اینگری آئی گو ٹوورڈز نیگیٹیویٹی, بٹ وین آئی ایم انڈر اسٹریس آئی گو ٹوورڈز پازیٹیویٹی اینڈ آئی فائنڈ سولوشنز. دیکھیے اس کا تو بہت ہی آسان فارمولا ہے کہ اینگر جو ہے اس کی پازیٹیو ختم نہ ہو. اس کا فارمولا یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کو غصہ آئے فوراً ایک دم چپ ہو جائیے, بولنا بند کر دیجیے, بولنا بند کر دیجیے اور ایک دم چپ ہو جائیے بس, اور آپ دیکھیں گے کہ ود ان اے منٹ آپ کا مائنڈ ٹھنڈا ہو گیا ہے. یہ تو میرا تجربہ ہے. بہت ہی سخت قسم کے ریئیکشن پیش آئے میری زندگی میں اور میں ایک دم چپ ہو گیا,
اور چپ ہوتے ہی بالکل سب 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 کچھ بدل گیا. چپ ہونا اپنے آپ میں ایک بہت ہی بہت ہی بڑا عمل ہے. چپ ہونے کی ویلو لوگ جانے تو وہ چپ ہونے کو ایک نعمت سمجھیں. نعمت مولانا, ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں مولانا صاحب, جب ہم نے جیسے ابھی آپ نے بتایا مولانا صاحب کہ جیسے ہی آپ اسٹریسفل ہوتے ہیں تو آپ ایک حدیث, آپ نے اسی ترنت آپ نے ایک حدیث کا ابھی ایگزامپل دیا کہ آپ نے اپنے مائنڈ کو کیسے ڈائیورٹ کر دیا ٹوورڈز پازیٹیوٹی. مولانا صاحب یہ بتائیے, خدا کا جب کانسیپٹ آتا ہے تو یہ سب سمجھ میں آتا ہے, مگر مولانا صاحب یہ جو ملٹی بلین ڈالر جو انڈسٹری چل رہی ہے اسٹریس مینجمنٹ کے اوپر, وہ ہر جگہ پہ آج کل ورک شاپس ہوتی رہتی ہیں ہر کارپوریٹ میں اسٹریس مینجمنٹ پہ, اس پہ اس کو لے کر آپ کا کیا ویو ہے؟ وہ لوگ کیا ایسا کرتے ہیں مولانا صاحب جو کیسے لوگ اس پہ متاثر یا اتنے انفلوئنس ہو جاتے ہیں؟ ہر بندہ آج کل اسٹریس مینجمنٹ میں کوئی نہ کوئی کر رہا ہے کام. اس کی تو میرے پاس بہت اچھی مثال ہے, بہت اچھی مثال ہے. چاہے سنگل ملین کا کیس ہو یا ملٹی بلین کا کیس ہو, دونوں ایک ہیں. اس کی مثال دیکھیے, بل گیٹ. بل گیٹ جو ہے اس نے ایک تقریر کی تھی اسی پر تقریر کی تھی. اس کے الفاظ میں چھاپے تھے اپنے اشارے میں, آپ یاد ہے اس الفاظ, ون یو گیٹ بیونڈ ملین ڈالرز اٹ از سیم ہیمبرگر. ہاں دیکھیے, اس کی ون یو گیٹ بیونڈ ملین ڈالرز اٹ از سیم ہیمبرگر. ہاں ہیمبرگر ہمارا جب ڈبل روٹی ہوتی ہے اسی کو کہتے ہیں شاید. جی مولانا وہی ہوتا ہے. تو اس نے دونوں کو ایک کر دیا, چاہے ایک ڈبل روٹی معاملہ ہو یا بہت زیادہ ایک ٹرک ڈبل روٹی کا معاملہ. مولانا ان کا سوال یہ ہے پریا کا کہ آپ نے تو جیسے اب بتایا کہ کبھی سٹریس ہو تو آپ دعا کریں, یا حدیث آپ نے بتائی اور آپ نے کہا کہ اس سے ایک مائنڈ میں آئیڈیا آ جائے گا, سلیوشن آ جائے گا, لیکن وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ آج کی ڈیٹ میں جن کے پاس خدا کا کانسیپٹ نہیں ہے وہ بلین ڈالر سٹریس مینجمنٹ انڈسٹری چلا رہے ہیں, تو کیسے وہ اس کو مینج کر رہے ہیں, لوگوں کے سٹریس دور کر رہے ہیں, اور اتنی زیادہ وہ انڈسٹری بڑی ہو گئی ہے کہ بلینز آف ڈالرز لوگ اس میں سے کما رہے ہیں سٹریس مینجمنٹ ورک شاپس کر کے. دیکھیے ہم استعمال کرتے ہیں خدا کے نام کو, وہ استعمال کرتے ہیں ریزن کو, عقل کو. اس نے جو کہا تھا بل گیٹ نے, یہی تو تھا کہ چاہے ایک ملین کماؤ چاہے ایک بلین ڈالر کماؤ, لیکن تم کو تمہاری ضرورت تو پوری ہوتی ہے ایک ہیمبرگر سے. اس طرح سے اس کو اسٹریس کو وہ کر لیا, مینج کر لیا. یعنی اس نے یہ کہا, یہ اس کی چھپی ہوئی تقریر تھی جو میں نقل کیا تھا, اس نے جو کہا تھا اس کا مطلب یہ تھا کہ چاہے تم
ڈالر کماؤ چاہے بلین بلین ڈالر کماؤ, آخر میں تمہاری ضرورت تو وہی ہے. تو یہ بھی تو ایک فارمولا ہے. تو اس نے اپنے اسٹریس کو مینج کر لیا. اصل مسئلہ اسٹریس کو مینج کرنے کا ہے, چاہے خدا کے نام پر مینج کریں, آپ ریزن کے ذریعے مینج کریں. مولانا دوبارہ میں اس کے کوٹیشن جو میں پڑھ دیتا ہوں, یہ daily mail.uk نیوز 28 اکتوبر 2011. ونس یو گیٹ بیونڈ اے ملین ڈالرس اٹ از اسٹل دا سیم ہیمبرگر. آپ دیکھیے یہاں ریزن کو استعمال کیا انہوں نے, ہم خدا کا نام لے لیتے ہیں, بات تو ایک ہی ہے. مولانا ہم نے بھی ابھی ریسنٹلی پڑھا تھا, کسی نے, ہم نام نہیں لیں گے, کسی اسکالر نے لکھا ہے, ایمٹی اسٹمک 1 پرابلم, فل اسٹمک 100 پرابلمس. تو ٹھیک تو ہے, وہی بات ہو گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا میں ایک بات تو یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ جو اسٹریس ہے وہ کوئی برائی نہیں ہے بلکہ بہت بڑی نعمت ہے. اگر اسٹریس نہیں ہوگا تو نئے راستے نہیں کھلتے. آدمی پریشر میں بہت سارے کام کر لیتا ہے, اور پریشر میں چاہے وہ انڈیویجول ہو یا ایک کوئی کمیونٹی کا پریشر ہو, اس میں وہ بہت سارے کام, نئے نئے راستے نکال لیتا ہے, نئے نئے کریٹیویٹی اس کی ڈیولپ ہو جاتی ہے. تو ایک تو یہ کہ پریشر جو ہے وہ ایک نعمت ہے ایک طرح سے, ایک تو میں عرض کر رہا تھا. دوسرے ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں کئی ایسے مواقع ہیں جب بہت پریشر آپ کے اوپر تھا, اور اس موقع پر آپ نے ہمیشہ, ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ کو جب بھی کوئی ایک دباؤ ہوتا ہے کسی چیز کا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور بہترین مددگار ہے. تو ایک تو بہرحال یہ دعا ہے, دوسری بات یہ کہ اس سے ایک ڈائیورژن, ذہن جہاں اٹکا ہوا ہے وہاں سے ذہن کو ہٹا کے ایک دوسری طرف لے جانا, یہ مشکل ہے, ہمارے بس میں اس کا حل نہیں ہے, لیکن ہم اپنے ذہن کو یہاں سے ہٹا کے لے جائیں کہ نہیں, ایک ایسی ہستی ہے جس کے پاس حل بھی ہے. اور آج کل جو دنیا میں اسٹریس مینجمنٹ کا اچھا خاصا جو کاروبار ہے, اس میں بھی ایک خاص بات یہی ہے کہ وہ میڈیٹیشن کے ذریعے یا دوسری چیزوں کے ذریعے ڈائیورٹ کرتے ہیں ذہن کو, جہاں اٹکا ہوا ہے وہاں سے نکالیں گے. چونکہ انسان کے پاس جو نعمتیں ہیں وہ تو لاکھوں ہیں, اور اسٹریس ایک ہے دو ہیں, جو چیزیں ہیں اس کے پاس, سوچنا ہے, ہاتھ ہیں, پیر ہیں, مکان ہے, جتنی چیزیں ہیں, بے شمار نعمتیں ہیں, کوئی ایک چیز ہے. تو ذہن جب وہاں سے ہٹے گا تو تھوڑا, مطلب میں یہ بس ایک چند باتیں عرض کرنا چاہ رہا تھا. جی شکریہ, السلام علیکم. مولانا کچھ کامنٹس آئے ہیں. مس شبانہ انصاری نے لکھا ہے پاکستان سے, دعا از دا بگیسٹ ریلیف ان اسٹریس اینڈ اللہ شوز دا وے ٹو سالو دا پرابلم. جزاک اللہ مولانا صاحب فار گائیڈنس. ڈاکٹر نغمہ صدیقی نے لکھا ہے دلی سے, ٹوڈے آئی انڈرسٹوڈ دیٹ اے پرابلم اور اسٹریس پریزنٹس اس ود اے چیلنج. اف وی اسٹے پازیٹیو ایٹ دا ٹائم اینڈ ڈو دعا, دین گاڈ ول انسپائر اس ود اے سلیوشن فالوئنگ وچ وی کین اوور کم دا اسٹریس. مولانا جزاک اللہ فار گیونگ می دس فارمولا. We should just not get overcome with fear of the problem. Sajid Anwar صاحب نے لکھا ہے ممبئی سے, مولانا دعا ڈیورنگ اسٹریس از دا ماسٹر فارمولا. It not only relieves the stress but makes us creative to find the solution for the problem in hand. جزاک اللہ. مولانا اقبال عمری نے لکھا ہے چنئی سے, الخیرو فما وقع, اور چلو یہ بھی ٹھیک ہے, یہی سٹریس سے فری ہونے کا فارمولا ہے. جزاک اللہ مولانا. ساجد احمد خان صاحب نے ناگپور سے لکھا ہے, فرسٹ ٹائم وی نیو فرام یو اونلی دیٹ سٹریس از آلسو اے پازیٹیو تھنگ, اٹ از دا فیکٹ دیٹ ڈیورنگ سٹریس آور ہڈن پوٹینشیل is activated which is generally not possible
in normal conditions. I have personally experienced it many times. Jazakallah. مولانا ایک سوال آیا ہے, یہ مس شازیہ سعید خان نے بھیجا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ میرا سوال ہے کہ سٹریس میں میری ہارٹ بیٹ بڑھ جاتی ہے اور بریتھ لیسنس ہونی شروع ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے میں کام نہیں کر پاتی, اس کا کیا سلوشن ہے؟ میرا زیادہ تجربہ ہے, مجھے بھی ہارٹ بیٹ بڑھنے کا اتفاق پیش آیا ہے, تو میں جلدی پڑھ لیتا ہوں کوئی دعا, لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم مثلا, تو کچھ دیر میں نارمل رہتی ہے. باقی یہ سب کے لیے مفید ہے کہ نہیں میں نہیں جانتا. مولانا ایک سوال محبوب بھائی نے کیا ہے ممبئی سے, انہوں نے لکھا ہے مولانا سٹریس کا ریزن کسی نقصان کے اندیشہ ہونے کی وجہ بھی ہوتا ہے, اگر ایسا ہے تو ہونے والا نقصان کے لیے تیار ہو جائیں تو سٹریس کو مینیج کیا جا سکتا ہے. یہ بھی صحیح ہے, یہ بھی ایک اچھا فرق بولا ہے. مولانا میرا تجربہ یہ ہے کہ جب اسٹریس آتا ہے تو اس وقت دعا میں زیادہ کیفیت ہوتی ہے. ماشاء اللہ کیا اسٹریس ہے, دعا میں زیادہ کیفیت ہوتی ہے. مولانا آپ کا بھی تو ماسٹر فارمولا یاد ہے, آپ نے بتایا تھا ہمیں, not thinking about the problem is also the solution ہاں صحیح ہے, صحیح ہے, صحیح ہے. مولانا یہ جو تسمے والی حدیث ہے کہ اگر جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو تم خدا سے مانگو, تو آج مجھے اس حدیث کا مطلب ایک یہ سمجھ میں آیا ہے آپ سے سنتے ہوئے کہ اس ٹائپ کے مومنٹس کو تم خدا کو یاد کرنے کا کے مومنٹ میں کنورٹ کر دو, یہ اس کا مطلب میں سمجھ پا رہا ہوں مولانا. آج یہ میں نیا مطلب سمجھ رہا ہوں اس کو, یہ اس سے پہلے میں یہ مطلب اس حدیث کا نہیں سمجھتا تھا. مولانا پتہ نہیں کیا ہو گیا, ہمیں پتہ نہیں کہاں سے انسپریشن آتی جا رہی ہے بار بار. کہتے ہیں پتہ نہیں مولانا صاحب آپ نے ابھی ایسے بول دیا کہ ہمارا اپنے آپ ہی ہمارا مائنڈ ایکٹیویٹ ہو گیا ہے. ابھی ہمارے دماغ میں آ رہا ہے مارک ٹوین نے کہا ہے My versus fears actually never came true. Mark Twain ne kaha my versus fears actually never came true. Acha ki kabhi jo hum sochte na ki ho jayega usse hum stress ho jate hain, wo kabhi bhi unka kehte hain aaj tak wo nahi hua, wo cheez kabhi nahi hui aise. Acha abhi aur dimag pe aane laga apne aap. Acha مولانا ایک سوال کیا ہے مس دانیہ مصطفیٰ نے کراچی سے, انہوں نے لکھا ہے مولانا صاحب سم ٹائمز لونلینیس از اے گریٹ سورس آف اسٹریس فار پیپل, مولانا صاحب ہاؤ کین وی اوور کم لونلینیس اور آئسولیشن فرام سوسائٹی. ایک کتاب چھپی تھی ریشیا میں, اس کا انگلش میں ترجمہ ہوا تھا, تو اس کا ٹائٹل یہی تھا لونلینیس آف اے وومن. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک اس کتاب کی بات ہے,
تو عورتیں تھوڑا اموشنل ہوتی ہیں, اس وجہ سے ان کا لونلینس کا احساس کچھ بڑھ سکتا ہے. کوئی مرد بھی کوئی ایموشنل ہوتے ہیں تو ان کا احساس بڑھ جاتا ہے. اور یہ سب چیزیں جو ہے ہر ایک کو کبھی نہ کبھی پیش آتی ہیں. تو وہی فارمولا میرے خیال سے اپلائی ہوتا ہے یہاں کہ ٹیک اٹ ایزی. مثلاً میں ایک بار تک گیا تھا راجستھان, تو وہاں میں کسی ہوٹل میں ٹھہرایا گیا تھا اس کو, تو صبح کو میں نے دیکھا کہ میرے ساتھ جو دوسرا کمرہ تھا وہ صبح کے وقت ہمارے ساتھی جو تھے وہ بیٹھے تھے دھوپ میں, وہ بہت اطمینان سے وہ اپنے ہاتھ سے اپنے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں انجیکشن لگا رہے تھے ڈائبٹیز کا. میں نے پوچھا پھر ان سے کہ یہ تو اطمینان سے آپ کر رہے ہیں ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں انجیکشن, تو انہوں نے کہا کہ کچھ نہیں ٹیک اٹ ایزی. تو ہر آدمی سوچے تو ایک کوئی فارمولا اس کو مل جائے گا, تو انہوں نے یہ بتا دیا تھا کہ ٹیک اٹ ایزی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر مسئلے کا ایک حل ہوتا ہے, صرف ضرورت ہے کہ آدمی سوچے. ایک بہت بزنس میں ایک فارمولا بہت مجھے پسند ہے, وہ ہے کہ وہ کیا ہے سب وہ تھنک دیئر مسٹ بی اے بیٹر وے. ہاں دیئر مسٹ بی اے بیٹر وے. تھنک دیئر مسٹ بی اے بیٹر وے. تو بس سوچیے, بس کوشش میں زیادہ پرابلم کی بات نہیں ہے, بس سوچیے. تھنک دیئر مسٹ بی اے بیٹر وے. مولانا ایک سوال یہ ہے کہ آپ نے ابھی ایک فارمولا بتایا کہ خود کے اسٹریس کو مینیج کرنا یا اینگر کو, بٹ بہت سے ٹائم پہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم اسٹریس نہیں ہوتے بٹ ہمارے جو فیملی ممبرس ہیں یا جو لوڈ ونس ہیں وہ اسٹریس میں ہوتے ہیں اور وہ اینگر میں ہوتے ہیں, تو اس ٹائم پہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ اس ٹائم جب ہم ان کو کچھ سولیوشن دیتے ہیں یا کچھ کہنا چاہتے ہیں تو دے آر ناٹ ان اے موڈ ٹو لسن, یا پھر وہ اس سچویشن میں نہیں ہوتے, تو ہم ان کو کیسے ہیلپ کر سکتے ہیں اس ٹائم پہ؟ میرے خیال سے اس کا آسان حل تو یہ ہے کہ آپ خود یونیٹرلی نرم ہو جائیں. آپ نرم ہو جائیں تو بس سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. یعنی جواب نہ دیں, خود نرم ہو جائیں تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. محمد ایاز تاج آباد, کیا اسٹریس لیے بغیر انسان کمال کو پہنچ سکتا ہے؟ کیا اسٹریس لیے بغیر انسان کمال کو پہنچ سکتا ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ عام حالات میں اسٹریس آتا ہی آتا ہے, اور وہ اگر آپ اوور ریئیکشن نہ دکھائیں, اوور ریئیکشن سے کام بگڑتا ہے, تو دھیرے دھیرے سب ٹریس ہو جاتا ہے, اور کوئی کریٹیو تھاٹ اپنے آپ کے اندر آ جاتی ہے. اکثر کام بگڑتا ہے اوور ریئیکشن سے. س
سندھ پاکستان سے رزاق لغاری، ان کا سوال ہے کیا دعا کے لیے تقویٰ کا ہونا لازمی ہے؟ دعا کے لیے تقویٰ کا ہونا لازمی ہے؟ نہیں نہیں بالکل نہیں، اس کا تقویٰ سے کوئی تعلق نہیں. جب بھی کوئی بندہ سچ مچ پکارتا ہے اپنے رب سے تو تقویٰ ہو یا نہ ہو، اگر دل سے پکار رہا ہے تو ضرور وہ پہنچتی ہے اللہ تک. تقویٰ شرط دعا کی شرط نہیں ہے. سید عباس رضا بخاری اسلام آباد، انہوں نے ایک سجیشن دیا ہے کمنٹ کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، مولانا صاحب کی معرفت و عرفان کی باتیں روحانی درجات میں اور معرفت پروردگار میں بہت مفید رہتی ہیں، اللہ تعالیٰ نے خصوصی عنایت فرمائی ہے. آپ نہج البلاغہ سے بھی معرفت پروردگار کی نشاندہی کیا کریں، جزاکم اللہ خیرا. انشاءاللہ. مولانا، آج جو اسٹریس کی بات آئی تو اس پر مجھے ایک حدیث کا ایک نیا مفہوم سمجھ میں آیا. وہ حدیث صحیح بخاری مسلم اور دوسری جگہ آئی ہے. ابن ماجہ کے الفاظ میں پڑھتا ہوں، المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف وفی کل خیر احرص علی ما ینفعک ولا تعجز فإن غلبك امر فقل قدر الله قدر الله وما شاء فعل وإياك واللو فإن اللو تفتح عمل الشیطان. کہ قوی مومن بہتر اور پسندیدہ ہے اللہ کے نزدیک کمزور مومن سے، اور ہر چیز میں خیر ہے. خواہش کرو ہر اس چیز کی جو تم کو فائدہ پہنچائے، اور عاجزی نہ دکھاؤ، اور اگر معاملہ تم پر غالب آ جائے تو کہو کہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے اور اس نے جیسا چاہا کیا. اور لو کہنے سے، یعنی اگر مگر کہنے سے بچو، کیونکہ اگر مگر کہنا شیطان کے راستے کو کھولتا ہے. تو اس میں دو نئی باتیں معلوم ہوئی، ایک یہ کہ قوی مومن کا مطلب ہے ڈٹرمائنڈ مومن بلیور، یعنی جو پکے ارادے والا ہو، ڈیرنیس ہو، وہ مومن. اور دوسری چیز، شیطان کا راستہ کھولنے کا مطلب ہے کہ آدمی اگر مگر میں لگ جاتا ہے تو وہ اسٹریس میں پڑتا ہے، غصے میں آتا ہے. بالکل صحیح ہے، صحیح فرمایا. سیرت میں آتا ہے کہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کے کوئی بات پیش آتی تھی جس سے اسٹریس عام طور سے ہوتا ہے، تو وہ نماز پڑھا کرتے تھے. تو ایک یہ بھی بہرحال ایک طریقہ ہے کہ کبھی بھی آدمی اسٹریس میں ہو تو وہ نماز پڑھے. اور مجھے بترا صاحب کی ایک بات یاد آ رہی ہے، ان کی ایک کتاب بھی تھی ہاؤ ٹو مینیج اسٹریس، تو انہوں نے کافی ساری باتیں اس میں لکھی تھیں بہت ہی لائٹ انداز میں. تو ایک بات انہوں نے لکھی تھی کہ آدمی اکثر ایسی چیزوں میں پڑتا ہے جس کو نمٹنے کی اس کے اندر طاقت نہیں ہوتی ہے. تو اس کے لیے انہوں نے لکھا تھا کہ دے پنگا لے پنگا. تو یہ بھی ایک چیز ہے جس سے آدمی بچ سکتا ہے. وہ نماز پر میرے مجھے یاد آیا کہ جب مجھے بھی بہت زیادہ ٹینشن ہوتا ہے تو میں قرآن پڑھنے بیٹھ جاتی ہوں، اور تقریباً آدھا پارے کے بعد میرا ٹینشن دھیرے دھیرے ریلیز ہو جاتا ہے. بہت اچھا طریقہ ہے، بہت اچھا طریقہ ہے. مولانا، فار دا فرسٹ ٹائم آئی ہیو کم ٹو نو دا پازیٹیو ایسپیکٹ آف اسٹریس، دیٹ وین وی سے دیٹ وی ورک بیٹر انڈر اسٹریس، دس از دا ریزن بیکاز اٹ گیوز اے موٹیویشن ٹو ورک فردر، اینڈ دیٹ کین اونلی ہیپن وین ون از پازیٹیو. آلسو مولانا، آئی ریمبر ونس یو سیڈ دیٹ دیر واز اے کوشچن آن لونلینیس، and once you had told us that ان دو کا کیا کہنا جس کا تیسرا ساتھی اللہ ہے، تو that gives a lot of solace if somebody feels that they are alone. And مولانا، for the palpitation of the heart you had given me a dua once، اللہم ثبت قلبی،
Allah, make my heart strong. That gives a lot of help and support. मौलाना हमारा एक्सपीरियंस तो ये है कि हम जब भी कभी स्ट्रेस में होते हैं तो दुआ करते हैं और उसके बाद सब ठीक हो जाता है। ये तो बात सिंपल फार्मूला है। मौलाना मेरी समझ में यही आता है कि अगर कोई स्ट्रेस आता है तो उस टाइम ये आदमी सोचे कि अल्लाह ही है जो हर चीज़ मैनेज करता है और उसी की तरफ उसी ने दिया है वही मैनेज करेगा। बस सिंपल फार्मूला यही है। और ये कि अगर कोई बड़ा नुकसान होने का अंदेशा हो तो उस सूरत में ये सोचें कि उसके लिए ज़हनी तौर पे तैयार हों और ये सोचें कि हम तो खाली हाथ आए थे तो अगर कोई नुकसान होगा तो क्या आ जाएगा हमारा, हमें तो यहीं सब कुछ मिला है अल्लाह ताला की तरफ से। बस ये सिंपल।